أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. السلام عليكم ستودنٹ، مائی نیم از ذاکر مقصود ہاشمی، آئی ایم اسسٹنٹ پروفیسر آف فزکس فرام پی سی ایچ ایس فاؤنڈیشن بوائز کالج. ٹوڈے چیپٹر 7 ورک انرجی پاور کا لیکچر سیریز میں لیکچر نمبر 4. بیٹا آج ہم ورک انرجی ایکویشن کو ڈیفائن کریں گے. ورک انرجی ایکویشن میں بیسکلی یہ ورک اور انرجی کے درمیان ریلیشن ہے، اور اس ریلیشن کی اسٹیٹمنٹ کے مطابق دا اماؤنٹ آف ورک وچ از ڈن بائی دا سسٹم، کسی جسم پہ کیا جانے والا کام یا کسی بھی نظام پہ کیا جانے والا کام یا کسی نظام سے لیا جانے والا کام ہمیشہ چینج آف انرجی کے اکول ہوتا ہے. دیکھو، اگر کوئی باڈی کسی سسٹم پر ورک کر رہی ہے تو جو ورک ہے وہ اس باڈی کی انرجی میں کنورٹ ہو جائے گا، یا اگر کوئی باڈی کسی سسٹم سے ورک حاصل کر رہی ہے تو انرجی کی مدد سے ورک پرفارم کر رہا ہوگا. تو یعنی کوئی بھی باڈی اگر ورک کرتے ہیں تو وہ ورک انرجی میں، اور اس ورک کو کرنے کے لیے انرجی ریکوائرڈ ہوتی ہے، تو انرجی ورک میں کنورٹ ہو سکتی ہے اس تھیورم کے مطابق. اسے ورک انرجی تھیورم بھی کہتے ہیں اور ورک انرجی ایکویشن بھی کہتے ہیں. ہم نے ایک باڈی پر غور کر رہے ہیں جس کی انیشیل ویلوسٹی کتنی ہے، وی آئی. بٹ جب اس باڈی پر ایک کانسٹنٹ ایکسٹرنل فورس افیکٹ کرتی ہے تو باڈی کی ویلوسٹی چینج ہو جاتی ہے، اور باڈی ایکسلریشن کے ساتھ ایس ڈسٹینس کور کرتی ہے. انیشیلی باڈی کی ویلوسٹی وی آئی ہے، اور ڈسٹینس ایس کور کرنے کے بعد باڈی کی ویلوسٹی وی ایف ہو جاتی ہے. پھر ایک کار ہے جس کی انیشیل ویلوسٹی وی آئی ہے، اس پہ فورس افیکٹ کرتی ہے تو کار کیا کرتی ہے، اپنی موشن میں ویلوسٹی ایکسلریشن موشن کرنا شروع کر دیتی ہے، ایکسلریشن کے ساتھ موشن کرتی ہے اور ایس ڈسٹینس کور کرتی ہے. پھر کار کی ویلوسٹی وی آئی سے چینج ہو کے کتنی ہو جاتی ہے، وی ایف ہو جاتی ہے. وہ کس کے بارے میں ہوتا ہے، فورس انٹو ڈسٹینس کے. نیوٹن سیکنڈ لا کے مطابق ایک برابر ہوتا ہے ایم اے کے، تو فارمولے کیا ہے ایم اے ایس. سیکنڈ ایکویشن آف موشن کیا ہوتی ہے بیٹا، آپ کے پاس تھرڈ ایکویشن آف موشن کیا ہوتی ہے، 2s از اکول ٹو وی ایف اسکوائر مائنس وی ایس اسکوائر. بیٹا آپ ایس کی جگہ اس کی ویلو ریپلیس کر دو گے تو ایس کی ویلو کیا ہے، وی ایف اسکوائر مائنس وی ایس اسکوائر اپون 2 کے. تو بیٹا آپ کا فارمولا کیا ہوگا، ایم وی ایف اسکوائر مائنس وی ایس اسکوائر اپون 2. بیٹا ایل سی ایم بریک بھی کر دیں، نیگیٹو بھی اوپن کر دیں، تو 1 اپون 2 ایم وی ایف اسکوائر مائنس 1 اپون 2 ایم وی ایس اسکوائر کے اکول ہو جائے گا. بٹ اگر انیشیل ویلوسٹی لوں گے تو انیشیل کائنیٹک انرجی، اور فائنل ویلوسٹی لیں گے تو فائنل کائنیٹک انرجی ہو جائے گی. تو 1 اپون 2 ایم وی ایف اسکوائر جگہ کی ایف یعنی فائنل کائنیٹک انرجی، اور 1 اپون 2 وی آئی اسکوائر جگہ آپ نے کی ایف لکھا ہے یعنی انیشیل کائنیٹک انرجی. بٹ فائنل میں سے انیشیل ویلو مائنس کریں تو چینج کے اکول ہوگا، تو بٹ آپ کے پاس 1 برابر ہو جائے گا چینج آف کائنیٹک انرجی، اس کو ہم نے ڈیلٹا کے ای سے ظاہر کیا. تو بٹا بیسکلی آپ کے پاس اکویشن کی ایک سائڈ پر ورک موجود ہے، دوسری سائڈ پر چینج ان انرجی. بیٹا ان جنرل آپ یہ کہہ سکتے ہو کہ جو بھی باڈی پہ کیا گیا ورک ہے وہ کس کے اکول ہوتا ہے، چینج آف انرجی کے اکول ہوتا ہے. اس ریلیشن کو ہم کہتے ہیں ورک انرجی ایکویشن کہتے ہیں. تھینک یو بیٹا.